अस्सलाम वालेकुम बच्चों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। आज का टॉपिक है कि क्या आपको रिपीट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। हम डिफरेंट रीजंस यहाँ पे इनपुट करेंगे। आप उन रीजंस को देखेंगे और अपने साथ रिलेट करेंगे कि क्या ये मैं इनमें फिट बैठ रहा हूँ या नहीं बैठ रहा। और ये मैं अपने एक्सपीरियंस से कह रहा हूँ, ठीक है। आई एम फाइनल ईयर MBBS स्टूडेंट एट अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज, और मैंने 4 साल गाइडलाइंस का काम किया है जूनियर्स को, MD कैट के जूनियर्स को। तो उसके अंदर जो मेरी ऑब्जर्वेशन रही है, जो मेरी एक्सपीरियंस रहा है, मैं उसके अकॉर्डिंग आपको बताऊंगा कि क्या आपको रिपीट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो हम डिफरेंट एस्पेक्ट्स से रिलेटेड बात करेंगे। तो उसके अंदर हम किससे रिलेटेड बात कर रहे होंगे कि आपके FSC मार्क्स, आपके मैट्रिक मार्क्स, आपके MD कैट के मार्क्स, लास्ट ईयर के मार्क्स, एग्रीगेट आपका टोटल कितना बना, और इसके अलावा आपके रीजंस क्या हैं रिपीट करने की। अब बेसिकली आपके रीजंस अगर आपको पता लग चल जाएंगे कि आपको फैमिली प्रेशर है या आपको सोसाइटी नॉर्म्स का है कि मुझे सोसाइटी के अंदर एक सोशल स्टेटस चाहिए, उसके लिए मुझे अपने साथ डॉक्टर लगवाना है, या ठीक है ये पीस ऑफ माइंड है। तो हम डिफरेंट चीज़ों के बारे में बात करेंगे। एंड देन इंशाल्लाह इस वीडियो के आखिर पर आप क्लियर हो जाएंगे कि एक बच्चे को रिपीट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। चलें, तो सबसे पहले हम बात करते हैं FSC मार्क्स की। FSC मार्क्स अगर आप बात करें, अगर आप, मेरी जो एक पर्सनल ओपिनियन है, अगर आप 1100 वाले बैच में से हैं तो आपके अप्रॉक्सीमेटली 90 से 91% मार्क्स होने चाहिए FSC के अंदर एटलीस्ट, ठीक है। तो मेरे ख्याल से जिनके नंबर 900 हैं 1100 में से, और वो रिपीट की तरफ जाते तो उनको कोई पॉइंट नहीं है रिपीट करने का, ठीक है। वो अगर आप खुद एक साल लगाना चाहते हैं मजीद तो लगा ले, पर मुझे नहीं लगता उनको कोई पॉइंट है रिपीट करने का, ठीक है। तो और इसके अलावा जो 1200 वाले बच्चे हैं जिनके 1200 FSC के टोटल मार्क्स हुआ करते थे, तो अगर उनके हम मार्क्स की परसेंटेज बनाए तो अप्रॉक्सीमेटली उनके भी 1100 होने चाहिए या 1080 एटलीस्ट होने चाहिए। तो ये FSC के मार्क्स, इसके साथ आप अगर आप इंप्रूव कर लें साथ में, तो इंप्रूव की अगर गुंजाइश है, स्पेशली अगर वो सब्जेक्ट्स जिसके अंदर आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, जैसे है इंग्लिश है और उर्दू है, ठीक है, इनके अंदर आप उतनी ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती कि आपकी MD कैट की तैयारी मुतासिर हो, तो आप ये रिपीट भी कर सकते हैं, ये इंप्रूव भी कर सकते हैं ये सब्जेक्ट्स। और इसके साथ MD कैट अगर आप मैट्रिक की बात करें, तो मैट्रिक के अंदर अगर आप देखें तो एटलीस्ट आपको 1070 मार्क्स आपके होने चाहिए, 1050 प्लस मार्क्स होने चाहिए अगर आप 1200 वाले बैच में से हैं। अगर आप 1100 वाले बैच में से हैं तो एटलीस्ट आपके 960 970 मार्क्स होने चाहिए टू बी अ कंपेटिबल एग्रीगेट, ठीक है। फिर गेम आ जाती है एग्रीगेट की कि आपका लास्ट ईयर एग्रीगेट क्या था। जो मेरी ऑब्जर्वेशन है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपका एग्रीगेट लास्ट ईयर, लेट्स सपोज अगर लास्ट ईयर 94 कट ऑफ था और आपका एग्रीगेट 91 प्लस है या 91.5 प्लस था लास्ट ईयर, सो यू आर इन अ गुड चांस। मुझे जो लगता है कि नेक्स्ट ईयर आप यू इन अ गुड चांस। आपको सिर्फ क्या करना है, उन बेसिक्स पे काम करना है कि किस वजह से नहीं हुई, आप टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाए, क्या MD कैट वाले दिन आप शेकल कर गए थे, क्या MD कैट वाले दिन आपको नर्वसनेस हो गई थी, आप वहाँ पे प्रेशर नहीं बर्दाश्त कर पाए MD कैट का, या क्या रीज़न थी कि जिसकी वजह से, क्या आपकी फिजिक्स कमज़ोर थी, क्या आपकी बायो कमज़ोर थी, क्या आपकी कोई कोई एक सब्जेक्ट कमज़ोर था, या क्या आपने कोई पैटर्न में गलती कर दी थी, क्या हो गया था। तो ये आप उस रीज़न पे बैठ के काम करना है, तो आप ये 3% जो है ये आप कवर अप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो एक मैं कट ऑफ से बता रहा हूँ, लाजमी नहीं कि अगले साल भी 94 हो, बट एक मैं कट ऑफ से बता रहा हूँ कि आप वो जो कट ऑफ से जो एक आपका मार्जिन रहेगा वो आप कवर कर सकते हैं, जो बाय ओवरवेलमिंग कि आप उस पे गालिब आ जाएं जो आपकी कमियां थी लास्ट ईयर उस पे, ठीक है। और इसके अलावा अगर, ये तो हो गया हम मार्क्स की बात कर रहे हैं, ठीक है, मार्क्स की डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर रहे हैं, ठीक है, हमने उसको फाइनल आउट कर लिया। अब हम बात करेंगे कि पैशन, क्या आपका पैशन है, क्या आप इसको MBBS को कैसे देखते हैं, क्या आप इसको आप एज अ सोर्स ऑफ मनी देखते हैं, एज अ सोर्स ऑफ रिस्पेक्ट देखते हैं, एज सोर्स ऑफ वर्क देखते हैं, ठीक है। तो एज अ सोर्स ऑफ अगर आप मनी देखते हैं तो इससे बेहतर मनी मेकिंग डिग्री आपको मिल जाएंगी, ठीक है। एज पाकिस्तान के अंदर आप देखें, आपने डिफरेंट न्यूज़ चैनल में देखा होगा कि पाकिस्तान के अंदर कितने परसेंट लोग अनएम्प्लॉयड हैं जो डॉक्टर बन चुके हैं, मोस्टली फीमेल्स, ठीक है। और इसके अलावा जो आप PPSC की जॉब्स आती हैं उसके अंदर आप देख लें, ठीक है, तो उसके अंदर भी आपको नज़र आता है कि हंड्रेड्स सीट्स होती हैं, हंड्रेड्स ऑफ सीट्स होती हैं, और इसके अलावा थाउजेंड्स अप्लाई करने वाले होते हैं। तो अब, तो ये है MBBS की सिचुएशन। अगर आपने मुल्क से बाहर जाना है, अगर आपने अमेरिका का एग्जाम देना है, आपने लैब का एग्जाम देना है, UK का एग्जाम देना है, अगर आपने ऑस्ट्रेलिया का एग्जाम देना है, AMC देना है, देन भी फिर भी आपको एक एडिशनल बजट चाहिए, ठीक है। एडिशनल बजट जो कि जैसे MLE है 5 से 6 मिलियन बजट चाहिए, इसी तरह और भी आपको बजट चाहिए। तो
آپ کو مزید پیسے چاہیے ہوں گے ملک کے باہر جانے کے لیے، اگر آپ ملک سے باہر بھی دیکھ رہے ہیں۔ تو اگر آپ کو صرف یہ دیکھنا ہے کہ منی میکنگ ڈگری، تو منی میکنگ ڈگری تو اور بھی بہت بہتر ہو سکتی ہے، سی ایس ہے، سی اے ہے، ٹھیک ہے، تو اس طرح سے ہیں۔ بٹ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کا اور طرح سے پیشن ہے، آپ واقعی ہی ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں اور آپ کا ایم بی بی ایس کریز ہے، اس طرح سے کریز ہے کہ آپ کو فیملی پریشر نہیں ہے پیچھے سے، ٹھیک ہے، دین آپ کو ایک ایڈیشنل موٹیویشن ملے گی۔ اگر فیملی پریشر ہوگا تو ایک پریشرائز موٹیویشن ملے گی۔ اگر آپ کا خود کا پیشن ہے تو آپ کو ایک انر موٹیویشن ملے گی، اور آپ پھر کیا ہوگا کہ پھر آپ جو موسٹلی جو 3 4 ماہ ویسٹ کرتے ہیں نا آپ ایم ڈی کیٹ کے بعد، وہ آپ ویسٹ نہیں کریں گے۔ وہ آپ کیا کریں گے، پھر وہ آپ کو پتا ہوگا کہ آپ کو کلیئرٹی آف مائنڈ ہوگی کہ میں نے نا رپیٹ کرنا ہے، تو میں اب ریپیٹ کی طرف بیٹھ جاتا ہوں یا بیٹھ جاتی ہوں، ٹھیک ہے، میں 3 4 منتھ اپنے ویسٹ نہیں کروں گی یا کروں گا، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں کہ جو تھرڈ ٹائم یا فورتھ ٹائم رپیٹ کرتے ہیں، تو میں یہ کہوں گا کہ سب سے پہلے آپ اپنی ڈگری سیکیور کر لیں کوئی اور۔ بی ایس این اگر آپ فیمیل ہے تو بی ایس این بہت زبردست ڈگری ہے، بہت اس کے اندر آپ کو جاب سیکورٹی بھی ہے۔ اچھا، بی ایس این کے اندر جاب سیکورٹی ایم بی بی ایس سے بھی زیادہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو جو کنڈیشنز چل رہی ہیں، آپ بی ایس این ساتھ لے لیں، ڈی فارمیسی لے لیں ساتھ، یا کوئی سی ایس کی ڈگری لے لیں، یا آپ سی اے کی ڈگری، کوئی اور ڈگری اپنی سیکیور کر لیں، کوئی آپ الائڈ ہیلتھ سائنسز اور ڈگری سیکیور کر لیں کسی اچھی یونیورسٹی کے اندر، ٹھیک ہے۔ پھر جائیں رپیٹ کی طرف، اور میں نے بہت سے اسٹوڈنٹس دیکھے ہیں جو ڈی فارمیسی کر رہے ہوتے ہیں، میں نے بہت سے اسٹوڈنٹس دیکھے ہیں، میں نے سی اے والے اسٹوڈنٹس بھی دیکھے جو سی اے کر رہے تھے، انہوں نے ایم ڈی کیٹ دیا اور کری، ٹھیک ہے، 3 3 سال انہوں نے گیپ لیا ہوا تھا اور آ گیا دیا اور ایڈمیشن لے گئے۔ دا تھنگ از کہ آپ کی ڈگری ایک اور سیکیور ہونی چاہیے، کیونکہ کل کو خدا نہ خواستہ اگر آپ کا ایڈمیشن نہیں ہوتا، اللہ نہ کرے، جو کہ پالیسیز بدلتی رہتی ہیں، ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ساتھ کوئی مسہیپ ہو جاتا ہے، کسی کی 100% تیاری ہوتی ہے وہ نہیں کر پاتا، پھر بھی ڈیو ٹو سم ایک اسٹرانگ آپ کے نروس بھی چاہیے ہوتے ہیں اس کے لیے، اگر اس کے اکارڈنگ پرفارم نہیں کر پاتا، تو دا تھنگ از کہ آپ کو پھر اس کی وہ نہ ہو کہ میں نے پیچھے ٹائم ویسٹ کیا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ دیکھیں ایج بیسیکلی جب آپ کا ایڈمیشن ہو جائے تو ایج تو میٹر نہیں کر رہی ہوتی، آپ 22 سال کی عمر میں ایڈمیشن لیں، آپ 19 سال کی عمر میں ایڈمیشن لیں میڈیکل کالج کے اندر، بٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے سم ٹائم آپ کو سوچنا تو پڑتا ہے نا آگے جا کے، آپ جب آپ ایگزام دینا چاہتے ہیں، فرض کہ آپ سی ایس ایس دینا چاہتے ہیں، یہ کرنا چاہتے ہیں، وہ کرنا ہے، سی ایس ایس ہے، اس کی ایج ہے، صاف ظاہر ہے، تو کچھ اسٹوڈنٹس ایم بی بی ایس کے بعد سی ایس ایس بھی دیتے ہیں، تو ایج ہر ایک کو چھوٹی ہی چاہیے ہوتی ہے، پاکستان کے اندر کون اپنے آپ کو بڑا ثابت کرنا چاہتا ہے، کون ایج کے اندر، تو آپ کو اپنی ایج کا فیکٹر بھی دیکھنا ہوگا، تھوڑا سا دیکھنا ہوگا، اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کو اپنا ٹائم بھی دیکھنا ہوگا، کیا آپ ورتھڈ ہے، آپ 3 3 سال 4 سال ایک ایم ڈی کیٹ دیتے رہیں یا ساتھ میں کوئی آپ وہ ڈگری نہ کریں، کیا آپ کے لیے ورتھڈ ہے یا نہیں ہے، آپ کو یہ دیکھنا ہوگا۔ اس کے علاوہ سب سے مین چیز، آپ رپیٹ کا سینیریو کیا ہونا چاہیے۔ اب آپ نے یہ ساری چیزیں دیکھ لی، آپ نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ جی میں ان میں فٹ بیٹھتی ہوں، میں فٹ بیٹھ رہا ہوں، میں رپیٹ کروں گا، تو رپیٹ کیسے کرنا ہے؟ ایم ڈی کیٹ آپ کا فرض کیا ختم ہو گیا اکتوبر کے اندر، اور آپ اپریل چل رہا ہے یا مارچ چل رہا ہے، آپ نے کچھ نہیں کیا، تو آپ ایک کٹ آف ہو گئے چیزوں سے۔ اب آپ دوبارہ اس طرح سے پڑھنے بیٹھیں گے، آپ نے اتنا بھی پڑھا ہوا ہے کہ سائیکالوجی ہے، ہمیں سائیکالوجی ہے کہ آپ کو اتنا گیپ لینے کے بعد تھوڑا سا فیل ہوگا کہ میں اس کو دوبارہ مجھے کرنا چاہیے، ٹھیک ہے، مجھے دوبارہ مطلب ایسے لگ رہا ہے جیسے میں فرسٹ ٹائم پڑھ رہا ہوں یا فرسٹ ٹائم پڑھ رہی ہوں۔ تو اس کا بہتر حل یہ ہے، اب یہ میں اپنے ساتھ ایک آپ کو بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے، مجھے آپ تو مجھ سے زیادہ کامل ہوں گے، میں آپ کو اپنے ساتھ یہ بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہے کہ آپ جب ایک دفعہ نظر دھڑا لیں گے تو آپ کو سارا آ جائے گا یاد، بٹ یہ ہے کہ اتنا گیپ نہ لیں، آج سے ہی بیٹھ جائیں، آپ چاہے یہ ویڈیو اپریل کے اندر سن رہے ہیں، مارچ کے اندر سن رہے ہیں، جب بھی سن رہے ہیں آپ بیٹھ جائیں، ٹھیک ہے، تھوڑا تھوڑا پڑھنا سٹارٹ کر دیں، ایم ڈی کیٹ کو زیادہ ڈیز نہیں رہے گے، اور آپ اگر پچھلے 3 4 سالوں میں اٹھا کے دیکھ لیں تو جو پرسنٹیج اگر آپ ریشو بنائیں گے تو رپیٹرز کی زیادہ پرسنٹیج ہے جنہوں نے ایڈمیشن لی ہے، اور فریشرز کی کم ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ آپ یوز ٹو ہوتے ہیں ایم ڈی کیٹ کے ساتھ، کیونکہ ایم ڈی کیٹ جسٹ ایک پریپریشن کی گیم نہیں ہے، ایک سائیکالوجی کی بھی گیم ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کو اپنی پریپریشن کے ساتھ ساتھ اپنی سائیکالوجی مضبوط کرنی پڑتی ہے، اپنے آپ کو اسٹرانگ نروس دینی پڑتی ہیں، آپ کو ایک ٹف سچویشن سے کمپیکٹ کرنے کا، ایک ٹف سچویشن سے کمپیٹ کرنے کا آپ کو ایک حوصلہ اور ایک کہتے ہیں نا جسے جگرا پیدا کرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہے، ہمیشہ کانفیڈنس نالج سے آتا ہے، نالج کہاں سے آتا ہے؟ آپ کے پڑھنے سے آتا ہے، آپ کی پریکٹس سے آتا ہے، تو پریکٹس زیادہ کریں، ٹائم ویسٹ نہ کریں، پریکٹس کریں گے آپ کو نالج آئے گا، نالج جب آئے گا آپ کو کانفیڈنس آئے گا، جب آپ کانفیڈنس آپ کو آئے گا تو آپ ایم ڈی کیٹ کے اندر بہت اچھا پرفارم کریں گے۔ اور اس کے علاوہ آپ کا پھر بھی کوئی کوشچن ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ مجھے انسٹاگرام پہ بھی فالو کر سکتے ہیں، مجھے وہاں پہ میسج کر سکتے ہیں، اور فیس بک پہ یا واٹس ایپ چینل ہے ہمارا وہ جوائن کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ اپنا بیسٹ دیں، اور انسان کے ہاتھ میں صرف محنت ہے، آپ اپنی محنت پوری کریں، باقی اللہ خیر کریں گے، اللہ آپ کو کامیاب کریں، اور میری طرف سے آپ کے لیے ڈھیر ساری دعائیں اور
اللہ حافظ.